السلام عليكم ورحمة وعليكم الله السلام وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. صدق الله العلي العظيم. درود پڑھیے محمد و آل محمد. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے، تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد. چونکہ مناسبت مجلس ترحیم ہے و مجلس ایصال ثواب ہے مرحومہ و مغفورہ اہلیہ جناب اقبال زیدی صاحب و برادران عابدی، ان کی والدہ معظمہ اقبال عابدی صاحب اور ان کے فرزندان جو سوگوار خاندان ہیں، انہیں تعزیت و تسلیت عرض کرتے ہیں. آپ تمام مومنین کو بھی خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے قرآن کریم سورہ مبارکہ بقرہ میں، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا، میثاق لیا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی بندگی و عبادت نہیں کریں گے، فقط خدا کی عبادت کریں گے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ احسان سے پیش آئیں گے. وذی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین، اور اسی طرح ذی القربیٰ یتامیٰ و مساکین کے ساتھ. وقولوا للناس حسنا، اور لوگوں کے ساتھ بھی برتاؤ اور گفتگو حسن و نیکی کے ساتھ کریں گے. واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے. تم متولیتم الا قلیلا منکم، لیکن اس عہد پر بنی اسرائیل باقی نہیں رہے اور بہت قلیل لوگ اس اپنے پیمان کے اوپر قائم رہے، باقی پھر گئے. وانتم موردون، اور تم نے روگردانی کی اس عہد الہی و میثاق الہی سے. قرآن کریم کی متعدد آیات میں مقام والدین ذکر ہوا ہے، وہ خصوصیت کے ساتھ ماں کا مقام، چونکہ ایک مادر کی یاد میں مجلس ہے و ایام عزا و سوگ بھی ہیں. مقام والدین قرآن کریم نے بہت ارجمند ذکر کیا ہے، خصوصاً اس ایک آیت کے عنوان سے میں عرض کروں گا، چونکہ وقت بہت قلیل ہے و نزدیک ہے وقت مغرب. اس آیہ کریمہ میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا، میثاق لیا تھا. ایسا عہد کہ جس کو پکا کیا تھا ان کے ساتھ، اور انہوں نے ایسے اہتمام کیا کہ وہ عہد میثاق میں بدل گیا. میثاق پختہ عہد کو کہتے ہیں جس کے ٹوٹنے کی گنجائش نہ ہو،
جسے بہت مضبوط بنا دیا جائے. پہلا عہد یہ لیا تھا کہ لا تعبدون الا اللہ، اللہ کے علاوہ کسی کی پرستش نہیں کریں گے، بندگی نہیں کریں گے، کہ یہ پہلا مطلب ہے دین کا کہ خدا کے علاوہ کسی کی بندگی و عبادت نہیں کرنی، نہ دوسرا خدا ماننا ہے، نہ مخلوق میں سے کسی کو معبود بنانا ہے، کہ انسانوں کے اندر پہلی گمراہی یہاں سے شروع ہوتی ہے. توحید کی سرحد کو جب عبور کرتے ہیں، حد توحید جب پھلانگتے ہیں، پھر گمراہی کا آغاز ہو جاتا ہے. ایسے انسان کو گمراہی سے روکنا دشوار ہے جو توحید کی حد پھلانگ جائے. بعض لوگ دین کی حدود پھلانگ دیتے ہیں نعوذ باللہ، لیکن توحید کی حد کو باقی رکھتے ہیں، توحید کی حد کو پائمال نہیں کرتے، تجاوز نہیں کرتے، اس سے بندگی خدا میں رہتے ہوئے ہو جاتی ہے. چونکہ انسان ہے اور انسان کے اندر سرکشی کے اندرونی اسباب ہیں، باہر بھی کشش اس کے اندر موجود، اس کے لیے موجود ہے گناہوں کی، لہذا بندگی خدا میں رہتے ہوئے، توحید کی حد کو باقی رکھتے ہوئے، بعض اوقات باقی حدود کو پائمال کر جاتا ہے. اللہ کے احکام، اللہ کے فرامین، حقوق کی حدود کو پائمال کر جاتا ہے. لیکن اگر یہ حد کوئی یہ حد پھلان جائے، اس حد کو توڑ دے، وحدانیت خدا و معبودیت خدا و ربوبیت خدا کی حد کو اگر توڑ دے، اس کو گمراہی سے بچانا بہت مشکل ہے. یہ ہر گمراہی کا مرتکب ہو سکتا ہے. چونکہ جیسے ہم اعتقاد کو ایک مملکت کی طرح فرض کریں گے، ایک مملکت کی حدود ہیں اور آخری حد وہ ہے جہاں سے وہ مملکت ختم ہو جاتی ہے اور اس کے بعد کوئی دوسری مملکت شروع ہو جاتی ہے، کوئی دوسرا ملک آغاز ہو جاتا ہے. اپنی مملکت کے اندر رہتے ہوئے انسان قانونی حدیں توڑ دیتا ہے، اپنی مملکت کے اندر رہتے ہوئے انسان بسا اوقات حقوق کی حد توڑ دیتا ہے، اپنی مملکت میں رہتے ہوئے انسان بعض اوقات تجاوز کرتا ہے، گاڑی چلاتے ہوئے ٹریفک کی حدود پھلانگ جاتا ہے، لین دین کرتے ہوئے تجارتی حدود پھلانگ جاتا ہے، ملازمت کرتے ہوئے حقوق کی حدود پھلانگ جاتا ہے، گھر میں رہتے ہوئے شخصیتوں کی حدود کو پھلانگ جاتا ہے. یہ سرکشیاں روزمرہ انجام دیتا ہے، لیکن یہ سب کچھ مملکت کے اندر رہتے ہوئے ہے. ایسے انسان کو باغی نہیں کہتے. اس پہ عدالت میں فیصلہ ہوتا ہے، کبھی سزا مل جاتی ہے، معاف بھی کر دی جاتی ہے، سمجھوتا بھی ہو جاتا ہے، درگزر بھی کر دیا جاتا ہے، لیکن وہ انسان جو مملکت کی حدود کو پھلانگ دیتا ہے اسے باغی کہتے ہیں. اور یہ باغی پہلے قدم پر ہی سزا کا مستحق ہے، اور وہ بھی سزا موت، چونکہ اس نے مملکت کے خلاف اقدام کیا ہے، حد مملکت کو اس نے عبور کیا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں، اللہ کے احکام ہیں، اللہ کے فرامین ہیں، اللہ کے نظام ہیں، حقوق ہیں، ان کو اگر انسان پھلانگتا رہے تو اسے معاف کیا جا سکتا ہے، سزا دے کر معاف کیا جا سکتا ہے، توبہ کر لے معاف کیا جا سکتا ہے، اگر حقوق کی تلافی کر دے اسے معاف کیا جا سکتا ہے، ایک دوسرے سے معذرت کر لے اسے درگزر کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ حد توحید کو جب انسان کراس کرتا ہے، عبور کرتا ہے، وہ شرک کی وادی میں جب چلا جاتا ہے، اس نے گویا گمراہی کا آخری مرحلہ طے کر دیا ہے. اسے اب گمراہی سے کوئی نہیں روک سکتا سوائے وہی در توبہ کے، کہ شرک کے بعد بھی انسان کے لیے در توبہ کھلا ہوا ہے. عزیزان، ایک آیہ کریمہ قرآن کریم میں موجود ہے جو ائمہ ہدا کے اصحاب میں سے انہوں نے جب پڑھی اور سنی تو پریشان ہوئے، مضطرب ہوئے، مضطرب ہوئے، اور امام ششم کی خدمت میں صحابی و شاگرد امام کا حاضر ہوا اور آ کر عرض کرنے لگا کہ عرض کرنے لگا کہ مولا فرمائیے یہ آیہ کریمہ کیا کہنا چاہ رہی ہے، کیا ہے اس کے اندر فرمان. یعنی اس سے زیادہ سخت آیت مومن کو جھنجھوڑنے کے لیے نہیں ہے،
باقی آیات بھی ہیں لیکن یہ سب سے زیادہ مومن کے لیے، مومن کے جھنجھوڑنے کے لیے سب سے زیادہ سخت آیہ کریمہ ہیں. وما یؤمن اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون، اکثر لوگ، ترجمہ سادہ سا اس کا یہ ہے، وما یؤمن اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون، اکثر لوگ جو ایمان لائے ہیں، مومن بنے ہیں، ان کے ایمان میں شرک موجود ہے، شرک سے ملا ہوا ایمان ہے، شرک آلود ایمان ہے، مشرکانہ ایمان ہے، خالص ایمان ان کا نہیں ہے. وما یؤمنو اکثرہم، ان میں سے اکثر ایمان نہیں لائے، الا وہم مشرکون، مگر یہ کہ یہ مشرک ہیں، مگر یہ کہ یہ مشرک ہیں، ان کے ایمان کے اندر شرک پایا جاتا ہے، مشرک ہیں، خالص ایمان نہیں ہیں. اب ہم یہ آیا سن کے آرام سے بیٹھے رہتے ہیں، جیسے ابھی میں نے پڑھ کے میں بھی آرام سے ہوں، آپ سن کے آپ بھی بالکل تسلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، چونکہ ہم آیات کا اپنے آپ کو مخاطب ہی نہیں سمجھتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اچھی آیات اہل بیت کے لیے آئی ہیں، بری آیات جو ہیں وہ جو مذمت والی آیات ہیں، مذمت کرنے والی آیات، وہ منافقین کے بارے میں آئی ہیں، اور دونوں کا تعلق ہم سے نہیں ہے. لہذا ہم بالکل مطمئن بیٹھے ہوئے ہیں کہ کتاب خدا کا تعلق تو ہم سے نہیں ہے، ہم تو جو سنیں گے ممبر سے وہ باتیں ہمارے لیے کافی ہیں. اب اس سے زیادہ آگے قرآن کو نہ پڑھیں نہ چھیڑیں، نہ تکلیف میں پڑھیں نہ مشکل میں پڑھیں. جبکہ یہ آیہ کریمہ جب صحابی امام نے پڑھی، شاگرد امام نے پڑھی، پریشان ہو گیا، پھر اسے گھر میں بیٹھا نہیں گیا، گھر سے نکلا اور امام کی بارگاہ اور درگاہ میں حاضر ہوا، اور آ کر پریشانی کے ساتھ، اضطراب کے ساتھ پوچھنے لگا کہ مولا فرمائیے یہ آیہ کریمہ ہمیں کیا کہہ رہی ہے کہ اکثر جو ایمان لائے ہیں ان کے ایمان کے اندر شرک پایا جاتا ہے، یہ مشرکانہ ایمان ہے، خالص ایمان ان کا نہیں ہے، اللہ کو مانتے ہیں لیکن ساتھ شرک کے بھی مرتکب ہیں یہ لوگ. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا ہی ہے. پوچھنے لگا اس کی مثال فرمائیے، وہ کون سا شرک ہے جو مومن انجام دیتے ہیں؟ امام نے فرمایا یہی جو روزمرہ کہتے ہیں نا، پہلے خدا بعد میں تو، پہلے خدا بعد میں فلاں، یہی شرک ہے تیرا کہ پہلے خدا پھر فلاں، پہلا نمبر خدا کو دیتے ہو، دوسرا کسی اور کو دے دیتے ہو، جبکہ تم نے قرآن نہیں پڑھا کہ اللہ کا فرمان ہے ہو الاول والآخر، پہلے بھی خدا ہے، بعد میں بھی خدا ہے، آخر میں بھی خدا ہے، ظاہر بھی خدا ہے، باطن بھی خدا ہے، سب خدا ہے. اینما تولوا فثم وجه اللہ، یہ شرک روزمرہ جو مرتکب ہوتے ہو تم، اس وجہ سے تمہارے ایمان کے اندر خلوص ختم ہو جاتا ہے، اخلاص ختم ہو جاتا ہے. امیر المومنین علیہ السلام بھی نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ اول الدین معرفت ہو، دین کا آغاز، دین کی اساس، دین کی بنیاد معرفت خداوند تبارک و تعالی ہے، دین کا شروع آغاز معرفت اللہ تعالی ہے. وکمال معرفت ہی التصدیق بہ، اور معرفت کی انتہا و کمال یہ ہے کہ اتنی معرفت ہو تمہیں کہ اللہ کے ہونے کی تصدیق کر لو تم. یہ نہیں کہ سنا ہوا ہے میں نے کہ اللہ ہے، سنا ہوا ہے ہم نے اللہ ہے. مولا سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ فرمایا ویحکا، اللہ کی پھٹکار ہو تجھ پر، ہلاک ہو جائے. تو یہ سمجھتا ہے کہ میں سنے ہوئے خدا کو مانتا ہوں، سن رکھا ہے کہ خدا ہے، ہم نے سن رکھا ہے، گھر میں بڑوں سے سن رکھا ہے بچپن سے اللہ ہے، ویسا ہی ہوتا ہے، بچوں نے سن رکھا ہے اللہ ہے. نہ عزیز من، سن لینا کافی نہیں ہے کہ اللہ ہے، تصدیق کرو. اور تصدیق کے لیے فرمایا گیا ہے کہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، غاروں میں اور جنگلوں میں اور دور دراز کا سفر ضروری نہیں ہے، تصدیق کے لیے اپنے وجود میں اللہ کے ہونے کی تصدیق کرو. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، تو خود ایک اللہ کی نشانی ہے اور تیرے اندر اللہ کی نشانیاں ہیں، اپنے اندر اللہ کے ہونے کی تصدیق کرو. پہلا مطلب جس کی تاکید ہے دین کے اندر وہ توحید ہے. عزیز من، توحید سے بنیاد شروع ہوتی ہے. وَقَمَالُ تَصْدِيقِ بِهِ تَوْحِيدُهُ،
تصدیق کی کمال و انتہا و حد اعلیٰ یہ ہے کہ خدا کی ذات کو واحد مانو, وحدہ لا شریک مانو, اور وہ کمال توحید ہی الاخلاص لہ, اور کمال توحید کمال حد توحید یہ ہے کہ خدا کی ذات کے لیے توحید خالص کے معتقد ہو جاؤ. وہ کمال الاخلاص لہ نفی الصفات عنہ, اور حتی اس حد تک اللہ کو خالص مانو, خدا کی وحدانیت و یگانگت و وحدت و یکتائی کو مانو کہ حتی صفت بھی خدا کے لیے ذات سے باہر کچھ صفت بھی قائل نہ ہو. جو صفت ہے وہ ذات کی صفت ہے, ذات کے علاوہ اس کی ذات کے باہر ایسی صفت اس پر طاری نہیں ہے جو اس کی ذات کے اندر نہ ہو. کمال الصف کمال الاخلاص له نفی الصفات عنہ لشہادت کل صفت انہا غیر الموصوف و شہادت کل موصوف انہا غیر الصفات. حضرت فرماتے ہیں اس لیے کہ صفت بول بول کے کہہ رہی ہے کہ میں موصوف نہیں ہوں, صفت ہوں اس کی, موصوف اور ہے میں اور ہوں, لیکن میرا تعلق ہے موصوف سے. وہ موصوف گواہی دے رہا ہے کہ میں صفت نہیں ہوں, میں ذات ہوں, وہ صفت ہے. تو جہاں پر ذات و صفت الگ ہو جائیں یہاں بھی توحید باقی نہیں رہتی. اس لیے حضرت فرماتے ہیں کہ کمال اخلاص یہ ہے کہ اس ذات کے لیے صفت کے بھی قائل نہ ہو آپ. یہ عہد ہے اللہ کا, یہ میثاق ہے اللہ کا. ہر انسان سے خدا نے یہ میثاق لیا ہے, ہر انسان سے, ہر بنی آدم سے اللہ تعالیٰ نے یہ میثاق لیا ہے کہ میں تیرا خالق ہوں, میں تیرا رب ہوں, میں تیرا پالنے والا ہوں, اور میں تیرا معبود ہوں, اور وحدہ لا شریک ہوں, میرے علاوہ کوئی اور تیرا معبود نہیں ہے. لیکن انسان سب سے پہلی خطا یہی کرتا ہے کہ اللہ کے ساتھ یا تو اللہ کو سرے سے پہچانتا ہی نہیں ہے. ہر ایک کو پہچانتا ہے لیکن اللہ کو نہیں پہچانتا, اللہ کی مخلوق کو پہچانتا ہے. ہیں بہت سارے لوگ جو اللہ کی مخلوق کو پہچانتے ہیں لیکن اللہ کو نہیں پہچانتے, اللہ کی نعمتوں کا استعمال کرتے ہیں لیکن اللہ کو نہیں پہچانتے. اللہ کی تمام مادی مانوی نعمتیں ان کے پاس ہیں, ڈھیر لگا ہوا ہے, لیکن خدا سے دور ہیں, وہ خدا سے غافل ہیں, منسی ہیں. اللہ کا فرمانا ہے کہ ایسے لوگ اگر تم بن گئے تو تم اپنے آپ کو بھی بھول جاؤ گے. اس کی علامت یہ ہے, جو اللہ کو بھول جاتا ہے وہ اپنے آپ کو بھی بھول جاتا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, ان کی مانند مت بن جاؤ جو اللہ کو بھول گئے, اور اللہ کو بھولنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ اپنے آپ کو بھی بھول گئے, خود فراموش ہو گئے, اپنے آپ کو بھی انسان کے طور پر قائم نہیں رکھ سکے, مسخ ہو کے کچھ اور بن گئے. پہلا مطلب میثاق کا توحید ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِن بَنِي إِسْرَائِيلَ مِيثَاقَ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ, اللہ کے علاوہ کسی کی بندگی نہ کرو. چونکہ بندگی کرنا ہے, ہر ایک نے بندگی کرنا ہے, یہ طے ہے, ہر ایک بندہ ہے. ایک انسان روح زمین پر آپ نہیں پائیں گے جو بندہ نہ ہو. کوئی انسان آپ روح زمین پہ نہیں بتا سکتے آدم سے لے کر اس وقت تک, کافر ہو, مشرک ہو, منافق ہو, مسلمان ہو, مومن ہو, کسی بھی سلسلے سے اس کا تعلق ہو جو بندہ نہ ہو, عبد نہ ہو. ہر ایک عبد ہے, ہر ایک عبد ہے, لیکن یہ دیکھنا ہے کہ کس کا عبد ہے, کس کا بندہ ہے. ضروری نہیں کہ اللہ کا بندہ ہو, ممکن ہے اللہ کا بندہ نہ ہو, کافر ہو, ملحد ہو, اللہ کو مانتا ہی نہ ہو, منافق ہو, لیکن بندہ ضرور ہے. اگر خدا کا بندہ نہیں, کسی جبار حاکم کا بندہ ضرور ہوگا, کسی سلطان کا بندہ ضرور ہوگا, کسی ستمگر کا بندہ ضرور ہوگا, کسی فاسق و فاجر کا بندہ ضرور ہوگا, اور اگر کسی کا بھی ان میں سے بندہ نہیں ہے, اپنے نفس کا بندہ ضرور ہوگا, اپنی خواہشات کا بندہ ضرور ہوگا, عبد الہوا و عبد الہوس ضرور ہوگا.
لیکن بندگی اس کو کرنی ہے, بندگی انسان سے دور نہیں ہو سکتی. ہر ایک انسان بندہ ہے, ہم سب کسی کے بندے ہیں. اب ہمیں چننا ہے, جب بندہ ہی بننا ہے تو کیوں نہ اس کی بندگی اختیار کریں جس کی بندگی ہمارے لیے عزت و شان ہو, اور جس کی معبودیت اس کے لیے شان و عزت ہو, اس کی کیوں نہ بندگی کریں ہم. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اے پروردگار, کفا بھی فخرن, اے پروردگار میرے لیے فخر ہے کہ تو میرا مولا ہے, تو میرا رب ہے, اور میرے لیے فخر ہے کہ علی تیرا عبد ہے, علی تیرا بندہ ہے. جب بندہ ہی بننا ہے تو کیوں نہ رب کے بندے بنے, کیوں نہ اللہ کی بندگی کرے. وہ ایک بندگی انسان کو بہت ساری بندگیوں سے نجات دے دیتی ہے. یہ بندگی انسان کی اللہ کے سامنے بندگی, مخلوق کے سامنے انسان کی عظمت ہے. لیکن اللہ کی بندگی چھوڑ کر اللہ کے مقابلے میں غرور و تکبر اختیار کرے, انکار و کفر کرے, مخلوق کے سامنے اس کو ذلیل ہونا پڑتا ہے. آج آپ دیکھ لیں وہ کتنی ذلت ہے ان لوگوں کے نصیب میں جو بندگی خدا کی نعمت سے محروم ہیں. اللہ کی بندگی نہیں کر رہے, پست لوگوں کی بندگی کر رہے ہیں, گھٹیا لوگوں کی بندگی کر رہے ہیں, شیطان کی بندگی کر رہے ہیں, ہوا و ہوس کی بندگی کر رہے ہیں, شیاطین کی بندگی کر رہے ہیں, ظالمین کی بندگی کر رہے ہیں. ہے تو عبد ہیں کسی کے, بندے تو ہیں کسی کے, لیکن اللہ کی بندگی اختیار کریں. یہ عہد ہے خدا کا, میثاق ہے. اس کے ساتھ میثاق کی دوسری شق جو ہم نے بنی اسرائیل سے لی, وہ بنی آدم سے لی, وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا, والدین کے ساتھ احسان کرنا. اللہ کے علاوہ کسی کی بندگی اختیار نہیں کرنی, اور والدین کے ساتھ احسان. توجہ فرمائیں آپ کہ اللہ کی بندگی کے بعد فوراً بلا فاصلہ میثاق کی سب سے اہم شق, جب میثاق باندھا جاتا ہے, عہد نامہ لکھا جاتا ہے, تدوین کیا جاتا ہے, تو اہمیت کے لحاظ سے سب سے زیادہ اہمیت کی چیز کو سر فہرست لکھا جاتا ہے, اور اس کے بعد دوسرے درجے کی با اہمیت چیز کو دوسرے درجے میں تعریف کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ہم نے میثاق لیا, اس میثاق کی اہم ترین شق یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کرنی ہے, اور دوسری اہم ترین شق بندگی خدا کے بعد احسان بالوالدین ہے. ماں باپ کے ساتھ احسان ہے, احسان بالوالدین اتنی اہمیت ہے اس کی کہ بندگی کے بعد دوسری اہم ترین شق بن گئی. لیکن جو بندگی خدا کو چھوڑ دیتے ہیں وہ والدین کا مقام کہاں جانیں گے؟ والدین کا مقام وہی جانتا ہے جو پہلے بندہ خدا بنے, عبد خدا بنے. جو توفیق بندگی نہیں پیدا کر سکا, وہ توفیق احسان والدین کی بارگاہ میں حاصل نہیں کر سکتا. لالچ کا رشتہ ضرور ہوگا ماں باپ کے ساتھ, لیکن احسان کا رابطہ نہیں ہوگا. والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے تمہیں. احسان یا ذرا ایک مشکل ہماری عام مشکل ہے, اس آیت کے ساتھ زیادہ مخصوص و مربوط نہیں, عام ہے, اور وہ مشکل دین شناسی کی یہ ہے کہ دین قرآن میں ہے اور تہذیب ہماری اپنی مقامی پاکستانی ہندی تہذیب ہے. اس تہذیب نے بھی کچھ ہمارے ذہنوں میں معانی ڈالے ہوئے ہیں, اور قرآن و دین بھی کچھ معانی ہمیں بتانا چاہتا ہے. الفاظ مشترک ہیں ان دونوں کے, اور اکثر ہم ان مشترک الفاظ میں جب معانی کے اوپر پہنچتے ہیں تو دینی معانی, قرآنی معانی کے بجائے تہذیب کے معانی ہمارے ذہن میں آ جاتے ہیں. اب آپ کے ذہن میں, ہر ایک کے ذہن میں احسان کا مطلب آ گیا ہے, وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا, والدین کے ساتھ احسان کرو. احسان کسے کہتے ہیں؟ یعنی بھلائی کرو, والدین کے ساتھ بھلائی کرو. بھلائی یہ ہے کہ انہیں آپ ضروریات زندگی دو, انہیں کھانا دو, انہیں جوڑا لے کے دو, انہیں کپڑے لے کے دو, انہیں راشن دو, ان کی ضروریات پوری کرو, انہیں اور دوا دارو لے کر دو تاکہ ان کا خیال رکھیں. یہ احسان ہے والدین کے ساتھ. احسان عموماً ہم کہتے ہیں کہ جی آپ نے بڑا احسان کیا. کیا احسان کیا؟ مشکل کے وقت آپ نے مجھے قرض دے دیا,
یا مشکل کے بعد میری مدد کر دی، یہ بڑا آپ کا احسان ہے، یہ اردو میں احسان ہے، یہ ہماری تہذیب کا احسان ہے، یہ قرآن کا احسان نہیں ہے، اس کو نہیں کہتا قرآن احسان. احسان قرآن حسن سے نکلا ہے، حسن سے بنا ہے. حسن کا مطلب ہے خوبصورتی، حسن کا مطلب ہے زیبائی، حسن کا مطلب ہے موزونیت، حسن کا مطلب ہے توازن، حسن کا مطلب ہے متناسب. احسان کا مطلب یعنی حسن پیدا کرو اپنے اعمال میں. عمومی بات ہے ان اللہ یحب المحسنین، خدا کے پسندیدہ لوگوں میں سے محسنین ہیں، اللہ انہیں پسند کرتا ہے. چند طبقے ہیں جن کو اللہ بہت پسند کرتا ہے. ویسے ہم تو ویسے ہی لاڈلے بنے ہوئے ہیں اللہ کے، بنی اسرائیل کی طرح. بنی اسرائیل اپنے آپ کو لاڈلا سمجھتے تھے، نحنو احبا اللہ، ہم تو بڑے لاڈلے ہیں اللہ کے. قرآن کا فرمان ہے کہ بنی اسرائیل تم جو اپنے آپ کو لاڈلا سمجھتے ہو بنی اسرائیل کا، تو اللہ لعنت کیوں کرتا ہے تمہیں؟ لاڈلوں کو تو کوئی لعنت نہیں کرتا، لاڈلوں کو تو گلے لگایا جاتا ہے. تم کہہ رہے ہو ہم بڑے لاڈلے ہیں. نحنو اولیاء اللہ، یہ بنی اسرائیل کا کہنا تھا، ہم اولیاء اللہ ہیں، ہم دوست ہیں اللہ کے. وہ پھر یہی کہا کہ اگر دوست ہو اللہ کے تو موت کی تمنا کیوں نہیں کرتے؟ اگر دوست ہو ولی خدا ہو، فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، تمنا موت کرو اگر سچ کہہ رہے ہو. اور پھر یہ حتی نعوذ باللہ اس سے بھی آگے تجاوز کر کے کہتے تھے نحنو ابناء اللہ، ہم تو اولاد ہیں اللہ کی، نعوذ باللہ. اور یہ لاڈلا بنے ہوئے تھے، اور وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے، ہم برگزیدگان ہیں، باقی سارے ہمارے خدمت گزار ہیں. یہ جو مخدومیت کا تصور ہے پاکستان میں، مخدوم روز بروز بڑھ رہے ہیں. مخدوم کا معنی تو پتہ ہے آپ کو جی، جس کی خدمت کی جائے، خدمت کرنے والا خادم. اس مجلس میں ایک آدمی کھڑے ہو رہے گا، یہ ناس میں مخدوم ہوں، یعنی یہ باقی سارے خادم ہیں، یہ خدمت گزار ہیں، میں مخدوم ہوں. یہ مخدومیت بنی اسرائیل نے متعارف کروائی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم برگزیدہ مخلوق ہیں اللہ کی، ہم مخدوم ہیں، باقی سارے ہمارے نوکر کمی، باقی سارے کمی ہیں، ہم مخدوم ہیں. یہ ان کا کہنا تھا، ہم مخدوم ہیں، لہذا ہم جہنم نہیں جائیں گے، جنت میں صرف ہم جائیں گے، فقط ہم جائیں گے. لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى، سوائے ہمارے کوئی جنت کا چابیاں ہی ہمارے پاس ہیں، جاؤ گے کہاں سے؟ تم جاؤ گے، دیواریں تو پھلانگ نہیں سکتے، کھڑکیاں ہیں نہیں ہیں جہنم کی، جنت کی تو چابیاں جنت کی ہمارے پاس ہے، چونکہ ہم جنت کے لیے پیدا ہوئے ہیں، باقی سارے ہماری خدمت کے لیے ہیں. اور آخرت میں چونکہ عملہ ہی بدل جائے گا، وہاں بورے ہوں گی غلبان، لہذا دنیا میں یہ ہماری خدمت کریں گے، آخرت میں وہ کریں گے ہماری خدمت. بس جنت صرف ہماری، یہ یہودی تصورات ہیں کہ ہمارے علاوہ کوئی جنت نہیں جا سکے گا. احسان کا مطلب عزیزان من، ہر کام کے اندر حسن پیدا کرنا. اللہ محسنوں کو پسند کرتا ہے، یحب التوابین توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، یحب المتطہرین پاکیزہ رہنے والوں کو پسند کرتا ہے. یہ اللہ کے محبوب طبقات ہیں، یہ اللہ کے محبوب انسان ہیں. یحب التوابین یحب المحسنین قرآن فرما رہا ہے. اب خود سے ہم لاڈلے نہ بنے، نہ محسن نہ احسان کرے، نہ پاک رہیں اور نہ توبہ کرے اور کہیں کہ نحنو ابنا اللہ، نحنو اولیاء اللہ، نحنو احباء اللہ، تو ان کو جواب پہلے ہی قرآن دے چکا ہے فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، پھر موت کی تمنا کرو اگر اتنا سچ ہے تو. موت سے کیوں ڈرتے ہو پھر؟ لقاء اللہ سے کیوں ڈرتے ہو تو؟ احسان کا مطلب ہے حسن. والدین عزیزان جب بڑھاپے میں پہنچ جاتے ہیں، اولاد جوان ہوتی ہے، تو ان کو صرف ایک چیز کی ضرورت ہے، راشن نہیں چاہیے ان کو، کچھ بھی نہیں چاہیے. یہ جو کچھ ان کے لیے اولاد کبھی کبھار کرتے ہیں انجام دیتے ہیں، یہ نہیں چاہیے، احسان چاہیے. اگر احسان کرو ان کے ساتھ، بوڑھے والدین آپ کے صحت مند ہو جائیں گے، بیمار والدین آپ کے توانا ہو جائیں گے.
اگر اولاد سے ان کو صرف احسان کی توقع ہے. احسان کیا ہے؟ یعنی جب بات کرو ان کے ساتھ تو خوبصورتی کے ساتھ بات کرو, سنو جب ان کی بات تو خوبصورتی کے ساتھ سنو, حاضر ہو ان کے سامنے تو خوبصورتی کے ساتھ حاضر ہو, جب ان سے جو رخصت ہو تو خوبصورتی کے ساتھ رخصت ہو. یعنی ہر کام کے اندر تمہارے حسن ہونا چاہیے, یہ خیال رکھنا ہر کام کے اندر. کیوں کہ جب تم چھوٹے تھے ان کے کام میں حسن تھا, توجہ کریں, ان کے کام میں کتنا حسن تھا, کتنی زیبائی تھی, تمہیں تو سوجھ بوجھ بھی نہیں تھی, تمہیں تو عقل بھی نہیں تھی, تمہیں تو شعور بھی نہیں تھا. وہ تمہیں اٹھاتے تھے خوبصورتی کے ساتھ, وہ تمہیں لٹاتے تھے خوبصورتی کے ساتھ, وہ تمہیں دودھ پلاتے تھے خوبصورتی کے ساتھ, وہ تمہیں نہلاتے تھے خوبصورتی کے ساتھ, وہ تمہیں سلاتے تھے خوبصورتی کے ساتھ, وہ تمہیں جگاتے تھے خوبصورتی کے ساتھ. دیکھا کتنا حسن تھا ماں کے کام کے اندر. اب وہ تیرے حسن کے منتظر ہیں. حسن رویہ, حسن رفتار, حسن گفتار, حسن افکار, یہ چیز ماں باپ کی ضرورت ہے. اور جب اس دنیا سے گزر جائیں پھر بھی تو حسن نہ ترک کرنا ان کے لیے, پھر کیا کرنا؟ پھر خدا سے دعا مانگنا, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے خدایا جنہوں نے مجھے پالا تھا, اے پالنے والے اب وہ تیرے پاس آ گئے ہیں, جنہوں نے مجھے پالا تھا اب تو اس طرح سے ان پر رحم فرما جس طرح صغر میں انہوں نے مجھ پہ رحم کیا تھا. وارحمہما کما ربیانی صغیرا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے خدایا میں خودخواہ نہیں ہوں, مغفرت میری بھی فرما, لیکن مجھ سے پہلے میرے ماں باپ کی مغفرت فرما. وارحمہما کما ربیانی صغیرا. اور خصوصیت کے ساتھ اس رحمت میں ماں بہت مقدم ہے. کچھ حقوق والد کو دیے گئے ہیں, حقوق والد کو دیے گئے ہیں, ولی والد کو بنایا گیا ہے, لیکن احترام میں ماں مقدم ہے والد کے اوپر. اجازت لینی ہے تو والد سے لو, اجابت کرنی ہے تو ماں کی کرو. جب تم کچھ کرنا چاہو تو باپ سے پوچھو, لیکن جب ماں بلائے تو باپ کو چھوڑ کر ماں کی آواز پر لبیک کہو. جب ماں پکارے تو اس کا احترام پہلے کرو تم. کیوں؟ اس لیے کہ ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے پالنے والے اس طرح سے رحم فرما جس طرح اس نے مجھ پر رحم کیا تھا. عزیز ماں, یہ آیات بتاتی ہیں کہ ماں, توجہ سے سنو میں اس کو, ماں خدا کی ربوبیت کا مظہر ہے انسان کے لیے. اگر دیکھنا ہے رب کی ربوبیت کی جھلک دیکھنی ہے تو ماں کو دیکھو, اگر آنکھوں سے ربوبیت دیکھنی ہے تو ماں کو دیکھو. ماں واقعا مظہر ربوبیت خدا ہے. جب تم کسی قابل نہیں تھے, قرآن فرماتا ہے پہلے غور کرو کتنی مشکل سے دنیا میں تم آئے, رنج اس نے دیکھے, تکلیفیں اس نے دیکھی, دردوں میں وہ مبتلا رہی, اور جب تم دنیا میں آ گئے تمہارے ہاتھوں اس نے کتنے رنج دیکھے, تمہارے ہاتھوں اس نے کتنی سختیاں دیکھی. لیکن آج جب تم بڑے ہو گئے تو آج وہ فقط منتظر ہے آپ سے. کس چیز کی منتظر ہے؟ کہ فقط ایک حسن کے ساتھ نگاہ کرو اس کی طرف, حسن کے ساتھ نگاہ کرو. عزیزان یہ وہ اللہ کی قدرے نعمتیں ہیں جو ہم سے چھنتی جا رہی ہیں. تہذیب کی یلغار ہے, اس تہذیب کی یلغار نے ہم سے بہت کچھ, یہ ٹی وی جو آپ کے گھر پڑا ہوا ہے, انٹرنیٹ پر آپ کے بچے ہیں, موبائل آپ کے بچوں کے ہاتھ میں ہے, یہ ہر آن ہر لحظے ہر ثانیے آپ کی اولاد سے کچھ چھین رہی ہیں یہ چیزیں. اور ان میں سے ایک چیز جو چھین رہی ہیں ماں باپ کی قدر ہے, ماں باپ کا احترام ہے. آپ دیکھیں رویوں میں ہر نسل جو پیدا ہو رہی ہے اس کے ساتھ ماں باپ پہلی نسل سے زیادہ تھک رہے ہیں. جب آپ کو ماں باپ نے سکول پڑھایا تھا تو شاید 5 روپے بھی نہیں دینے پڑتے تھے, لیکن آج جب تم پڑھا رہے ہو
تو پچاس پچاس ہزار روپے مہینے کے دیتے ہو اور انہی کی زندگی میں جب بوڑھے ہو جاتے ہو تو فون پہ بھی بات نہیں پوچھتے کہ حال کیا رہے ہیں، جنہوں نے ہمارے لیے اتنی تھکاوٹ کی، جنہوں نے ہمارے لیے اتنی زحمت کی، جو ہمارے لیے اتنے پریشان ہوئے، جنہوں نے معلوم ہے تمہاری فیسیں دینے کے لیے ان کو کیا جتن کرنے پڑے، شاید اس نے اپنا پیٹ کاٹا ہو، شاید اس نے بھوک کاٹی ہو، اپنی بہت سارے شوق چھوڑے ہیں ماں نے تاکہ اس بچے کا شوق پورا ہو جائے۔ دیکھا مائیں اکثروں کا زیورات بیچ کے بچوں کی شادیاں کروا دیتی ہیں، اور پھر وہ بچہ جب بیوی لے کر آتا ہے تو سب سے پہلے ماں کو حکم خروج دیتا ہے کہ اب میری بیوی کا تقاضا یہ ہے کہ تو گھر سے چلی جا، ہم اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ کتنا دل دکھتا ہے اس کا، کتنا دل دکھتا ہے اس کا۔ یہ وہ قدریں ہیں جو آہستہ آہستہ یہ نئی تہذیب ہم سے چھینتی جا رہی ہے۔ مغربی تہذیب جو قدروں سے خالی ہے وہ یہ قدریں ہم سے چھینتی جا رہی ہے۔ عزیز من، ماں کا مقام بہت ارجمند مقام ہے، بہت اعلیٰ مقام ہے۔ اس لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس ہستی کو اپنی ربوبیت کا مظہر قرار دیا ہے۔ آج ایک ماں کی یاد میں، ماں سب کی ماں ہوتی ہے، میں اکثر کہا ہے دو مقام ایسے ہیں جن کے سامنے انسان بے ساختہ تعظیم کے لیے جھک جاتا ہے۔ ایک معلم کا مقام، کسی کا بھی معلم ہو، جب وہ مقام معلمی پہ پہنچتا ہے تو سب کے لیے واجب و تعظیم ہو جاتا ہے، اور جب ایک خاتون ماں کے درجے پہ پہنچتی ہے، واقعاً جب ماں بنتی ہے تو وہ سب کے لیے قابل احترام ہو جاتی ہے، چونکہ اس کا درجہ اب معمولی نہیں ہے، وہ مظہر ربوبیت خدا بن گئی ہے۔ اور جب وہ مظہر ربوبیت خدا ہے تو اس کا احترام ہے، ہر ایک کے لیے واجب ہے، ہر ایک کو چاہیے ماں کا احترام کریں۔ عزیزان، ماں کے نام پر کسی کو برا بھلا نہ کہا کریں، ماں بہت محترم چیز ہے۔ اور جب ماں دنیا سے جاتی ہے تو معلوم ہے احسان اولاد کا اب ظاہر ہوتا ہے ماں کے ساتھ، جب یہ سایہ سر سے ہٹ جاتا ہے۔ ماں پناہ خدا ہے، ہم پناہ مانگتے ہیں نا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اے خدا تیری پناہ مانگتا ہوں شیطان رجیم کے شر سے۔ وہ اللہ کی پناہ کیا ہے؟ اللہ کی پناہ میں سے ایک پناہ ماں ہے۔ کس طرح پناہ ہے یہ؟ ماں ہر وقت تیرے لیے دعا کرتی ہے، ہر وقت تیرے لیے دعا کرتی ہے، اور بہت سارے رنج و غم اور دکھ اور نقصان و ضرر جن سے تو بچ گیا ہے ان دعاؤں کے صدقے میں، ان دعاؤں کے توفیل میں۔ تو جب گھر سے نکلتا ہے، جیسا بھی ہو، وہ ایک شاعر نے پنجابی شعر لکھا ہے ماں کے لیے، ایک شعر لکھا ہے، بڑا خوبصورت شعر ہے، انسان کو رونا آ جاتا ہے، وہ معاصر شعر ابھی پڑھتے رہتے، اکثر آپ نے سنا ہوا ہے ان سے، کہ چھوٹا بچہ ہے اور اس نے ماں کو، ماں سے کچھ مطالبہ کیا، ماں کے پاس نہیں تھی وہ چیز، اس نے گستاخی کی، توہین کی، حتیٰ اس نے ماں کو مارا اور ماں کا جسم اس نے نیل بنا دیے۔ یہی بچہ گھر سے اس طرح یہ ظلم کر کے ماں پر نکل آیا، گھر سے جب نکل کے آیا تو ماں دوسرے بچے کو آ کر کھانا دیتی ہے کہ وہ بھوکا چلا گیا ہے، مجھ سے روٹھ کے ناراض ہو کے بھوکا چلا گیا ہے، تو جلدی کر یہ کھانا اس تک پہنچا دے۔ کون کر سکتا ہے؟ یہ ماں کے علاوہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ جس کو روٹھی ہوئی اولاد بھی بہت عزیز ہوتی ہے، جس کو ناراض اولاد بھی بہت عزیز ہوتی ہے۔ اگر ماں کا دل دکھایا ہے عزیز من، تو اس طرح سے خدا سے معافی مانگو کہ ماں کا دل دکھا کے انسان کبھی بھی سعادت تک نہیں پہنچ سکتا، کبھی بھی آخرت کا منہ نہیں دیکھ سکے گا، کبھی بھی رضا خدا نہیں دیکھ سکتا اگر ماں کا دل دکھا دیا۔ ماں جیسی بھی ہے عزیز من، ماں کا دل نہیں دکھانا۔ جب ماں اس دنیا سے جاتی ہے تو اس کا ہم و غم بچے ہوتے ہیں، اسے پتا ہوتا ہے میں جا رہی ہوں، میں اس دنیا سے جا رہی ہوں۔ مائیں کیسے رخصت ہوتی ہیں؟ اب وہ ماں جو ام المومنین ہے، تمام مومنوں کی ماں ہے، نمونہ ماں ہے، مادر نمونہ ہے، حضرت خدیجہ جب اس دنیا سے جا رہی ہے،
کس طرح جا رہی ہے؟ شیب ابی طالب میں بھوک اور پیاس کاٹ کے اس دنیا سے جا رہی ہے. حضرت خدیجہ شہادت ہوئی حضرت خدیجہ کی, چونکہ اس شیب ابی طالب نے حضرت خدیجہ اس محاصرے کے اندر جو مال تھا سارا خرچ ہو گیا, اور راویوں نے لکھا ہے کہ ایسے ایام آ گئے کہ وہاں پر چمڑے چوسنا پڑتے تھے یا جھاڑیوں کی جڑیں اکھاڑ کے ان کو چوس کر وہاں پر دن بسر کیے جاتے تھے. اور یہ ماں بیمار ہو جاتی ہے, شیب ابی طالب میں بیمار ہو جاتی ہے, سبھی شیب ابی طالب میں بھوکے ہیں, سبھی پیاسے ہیں, لیکن ماں بیمار ماں پیاسی ماں بھوکی ماں بیماری کے عالم میں رات کو اٹھتی ہے, جب دیکھتی اپنی بیٹی کو جناب سیدہ کو, چھوٹی سی بیٹی فاطمہ زہرا وہ بھی بھوکی ہے وہ بھی پیاسی ہے, رات کو اٹھتی ہے اور شیب ابی طالب میں جو رسول اللہ کے ساتھی ہیں صحابی ہیں یا اہل بیت ہیں وہاں, ان کے پاس جاتی ہے ہر ایک کے پاس اور ان سے جا کر پوچھتی ہے کیا تمہارے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے, کیا تمہارے پاس کوئی چیز پینے کے لیے ہے. جب پوچھتے ہیں بی بی کس کے لیے چاہیے تو فرماتی ہے میری فاطمہ بھوکی ہے میری بچی پیاسی ہے. رسول اللہ آ کر فرماتے ہیں خدیجہ آپ تو سب سے زیادہ آپ اس وقت ضرورت ہے آپ کو, جب اس دنیا سے رخصت ہو رہی ہیں خدیجہ تو رسول اللہ کو بلا کر وصیتیں کیا کرتی ہیں, اپنے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا فقط اتنا کہا یا رسول اللہ یہ فرمائیے کہ مجھ سے راضی ہیں یا نہیں ہیں, یا رسول اللہ مجھ سے ممکن ہے کوئی غلطی ہو گئی ہے, یا رسول اللہ مجھے معاف کر دیں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے. رسول اللہ نے فرمایا خدیجہ اگر میں اس دھرتی پر کسی سے راضی ہوں تو اسے بڑھ کر کسی سے راضی نہیں ہوں, تم نے حق ادا کیا ہے. اور پھر اس کے بعد جناب خدیجہ وصیت کرتی ہے یا رسول اللہ میں مجھے معلوم ہے میرے بعد آپ نے ازدواج کر لینی ہے, یا رسول اللہ جس سے بھی آپ ازدواج کریں آپ کو حق حاصل ہے, لیکن یا رسول اللہ میری فاطمہ کا خیال رکھنا, دیکھنا کوئی میری فاطمہ کو مارے نہیں. اور پھر خصوصیت کے ساتھ وصیت کرتی ہے یا رسول اللہ میں 10 بستر تقاضا کرتی ہوں کہ میری چھوٹی فاطمہ ہے, دیکھنا کوئی بھی اس کو منہ پہ تماچا نہ مارے, کوئی بھی میری فاطمہ کو منہ پہ تماچا نہ مارے. میں کہوں گا یا ام المؤمنین اب مدینے میں وہ وقت آ گیا جب شاید رسول اللہ اٹھ گیا اور جب تیرے فاطمہ اب چھوٹی بھی نہیں ہے, علی موجود ہے اور امت موجود ہے لیکن فاطمہ پہ ظلم کر رہی ہے, تماچے مارے جا رہے ہیں تازیانے مارے جا رہے. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین. فسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. اللهم بحق اسمك العظيم الاعظم الاعز الاجل الاكرم يا الله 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 يا الله. خداوند بحق اسماء الحسنى بحق اولياء بحق شهداء بحق سيد الشهداء بحق اہل البیت بحق قرآن پروردگارا, یہ مجلس ایصال ثواب اس کا ثواب مرحوم و مغفورہ خانم آبدی کی روح کو ایصال فرما. پروردگارا حاضرین مجلس کے بانیان مجلس کے جو مرحومین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام عطا فرما. پروردگارا ان سب کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما. پروردگارا ان سب کو قرآن و عطرت کی نصرت عطا فرما, قرآن و عطرت کی شفاعت عطا فرما. خدا بندہ بحق محمد و آل محمد مرحومہ کے خاندان بازماندگان سوگوار اولاد کو پروردگارا صبر جمیل عطا فرما, ان کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگارا اس خاندان میں پروردگارا سب کو صحت و سلامتی عطا فرما, مخصوصاً جناب آبدی صاحب جو علیل ہیں پروردگارا انہیں جلد از جلد شفاء کاملہ عطا فرما. خدا بندہ بحق محمد و آل محمد جو مومنین بھی علیل ہیں پروردگارا انہیں شفاء کاملہ عطا فرما, جو اسیر ہیں انہیں عزت کے ساتھ رہائی عطا فرما.
جو ملتمس دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، جو صاحب حاجات ہے ان کے حاجات کو پورا فرمائے، جو مسافر ہیں بالخصوص زائرین کربلا پروردگارہ ان سب کو صحت و سلامتی کے ساتھ اپنے گھروں میں واپس کرنا، امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما، فتنہ داعش و تکفیریت کو محو فرما، خداوندہ ان فتنہ گروں کو فتنوں کے بانیوں سمیت نیست و نابود فرما، پروردگارہ حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، عزاداران سید الشہداء علیہ السلام جہاں کہیں بھی ہیں بالخصوص سعودی عرب میں، بحرین میں، یمن میں، شام میں، لبنان میں، ایران میں، افغانستان و بالاخص پاکستان میں، پروردگار سب کے عزت و جان و مال و ناموس کی حفاظت فرما، مجالس عزابانیان عزا کی حفاظت فرما، عزاداران و اہل ممبر کی حفاظت فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے بالخصوص بانیان مجلس کے مرحومین کے لیے و بالاخص مرحوم و مغفورہ خانم آبدی کے لیے اور اس خاندان کے اور حاضرین مجلس کے دیگر مرحومین شہداء اسلام و امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین.